बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आतिश न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूं सैयद शदाद बुखारी। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तहकीकाती रिपोर्टर हसनैन इखलाक साहब। इन्होंने आज की डेट में आतिश न्यूज़ पेपर पर एक निशानदही की है जिसमें LDA के ज़ाती फ्लैट्स कोठा पिंड, जिन्हें सेंटर फ्लैट भी कहा जाता है, माडोटन एक्सटेंशन का वो एरिया है, उसमें 87 फ्लैट्स पर कब्ज़ा है। डायरेक्टर ज़फ़र इकबाल, डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर, यहाँ तक के रिकॉर्ड कीपर तक का भी मौक़िफ़ लिया गया है। लिस्ट के मुताबिक जो 87 फ्लैट्स पर कब्ज़ा है उससे लाचार और गरीब बताकर कब्ज़ा करवाया गया है। इन्होंने एक पिन पॉइंट किया है जिसमें कहा गया है कि उन फ्लैट्स की जो मंथली है वो इन अफसरान तक पहुँचाई जा रही है। मेरे मुताबिक कि सिर्फ वो एक N ब्लॉक का मसला नहीं है, वो सेंटर फ्लैट क्यू ब्लॉक भी है, जोहर टाउन में भी फ्लैट्स हैं, इकबाल टाउन में भी फ्लैट्स हैं। जहाँ जहाँ गवर्नमेंट ने LDA के ज़ाती फ्लैट्स हैं उन सब के यही हालात हैं। या तो अफसरान शामिल हैं उसमें, या वहाँ का जो अमला है वो शामिल है। कहीं ना कहीं महकमे के गवर्नमेंट मुलाजमीन इसमें पेश कदम आगे हैं, जिस पर कब्ज़ा माफिया सरेआम उन फ्लैट्स पर कब्ज़ा भी कर रहा है और मंथलियाँ भी पहुँचा रहा है। जी हसनैन साहब, आप इस पर क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुखारी साहब, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा है। LDA में जो है वो आप जानते हैं कि एक तवील दास्तान है अवाम को ख्वार करने की। करप्शन के हवाले से भी हम सबको वहाँ पे जो किस्से और कहानियाँ हैं वो हम सब जानते हैं। लेकिन ये जो स्टोरी हमने आतिश अखबार में दी है, उसकी जो बाकी बातों से हम उसे कहेंगे कि अगर एक्सक्लूसिवनेस है वो ये कि इस बार इनका विक्टिम जो है वो आम शहरी या आम अफराद नहीं है, बल्कि हम ये कह सकते हैं कि इनके विक्टिम जो है ख़ुद LDA के मुलाजमीन भी हैं। उसकी वजह ये है कि N ब्लॉक में जो है वो सैकड़ों जो फ्लैट्स हैं वो मौजूद हैं। उनमें से तकरीबन आपने बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही की कि 87 फ्लैट्स ऐसे हैं जिन्हें महकमे को बताया गया कि जहाँ पर मजबूर और बेसहारा जो लोग हैं वो रिहाइश पजीर है, इसलिए जो है वो इसकी जो पैसे हैं वो महकमे को नहीं दे सकते। लेकिन हकीकत में ये है कि ये वो लोग हैं जहाँ पर उन लोगों को रखा गया है जो इसका बाकायदा जो है वो माहाना किराया कह ले या एक माहाना रकम है वो देते हैं। अब वो किन्हें देते हैं? वो यकीनी तौर पर यही मुलाजमीन और अफसरान हैं जो हाउसिंग 6 के से वाबस्ता लोग हैं। वो उनमें जो है वो आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि रिकॉर्ड कीपर साहब है शाम खान साहब, उनसे जो है वो इस हवाले से कल जब हमने बात की तो उन्होंने जो है वो तमाम तर जिम्मेदारी जो है वो स्टेट अफसर जो है राय शबान उनके ऊपर जो है वो मुंतकिल कर दी। उन्होंने कहा कि ये उनका काम है, वो इसके बारे में बिल्कुल नहीं जानता। हालांकि जो हमें हमारे ज़राए ने बताया है कि दरअसल ये सारा जो मामला है उसकी देखभाल जो है वो खुद शाम खान जो है उसके ज़िम्मे है, और वही वहाँ से जो है वो तमाम चीज़ों को कलेक्ट करके आगे जिन जिन लोगों तक उसका हिस्सा पहुँचना होता है वो पहुँचाने का ज़िम्मेदार है। तो यहाँ पर जो है वो हमारी राय शबान से भी बात हुई। उन्होंने बताया कि वो 10 दिन की छुट्टी पर है। उन्होंने ये भी तस्लीम किया हमारे सामने कि बिल्कुल इन फ्लैट्स में जो है वो कुछ मसाइल हैं, कुछ मसला है उसमें, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने जो है वो ये भी बताया कि वो चूँकि 10 रोज़ की छुट्टी पर हैं इसलिए वो इस हवाले से कोई जवाब नहीं देना चाहते या उनके पास जवाब नहीं है। उसके अलावा जो है वो हमने डायरेक्टर साहब जो है वो उनसे भी ज़फ़र इकबाल साहब उनसे भी बात की। उनका भी जो है वो मौका बड़ा बाकमाल था कि उन्होंने जो है वो सीधा सीधा हमें कहा कि दफ्तर आओ तो फिर बात करेंगे। तो मेरा ख़्याल है कि स्टोरी जो है वो जब हम फाइल करते हैं वो अमूमी तौर पर शाम या रात का वक्त ही होता है, तो रिपोर्टर्स जो है वो उसी वक्त इन तमाम अफसरान से जो है वो मौक़िफ़ लेते हैं अमूमी तौर पर। तो दिन में जो है अगर मैंने वो लेना है उसके बाद फिर मुझे खुद अपनी ज़ात के लिए भी जो है वो ये बड़े ताकतवर लोग हैं शदाद साहब। ये माशरे में इनके बड़ा असर व रसूख है। जो शहर के बड़े बड़े नामवर हम कह लें कि बदमाश और इस तरह के लोग हैं वो इनके वाकिफ़ होते हैं।
تو ہم کسی بھی مجھ سمیت کسی بھی رپورٹر کے لیے جو ہے وہ جو بڑا خطرے کی بات ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ دن میں یا ان کے دفتر میں جا کر ان کو کنفرنٹ کرنے کی کوشش کریں. حالانکہ ہم اگر ہمیں کوئی موقف ویسے فراہم نہیں کر رہا تو ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ وہ اس تک ہر صورت میں پہنچا جائے, چاہے بالمشافہ ہی جو ہے وہ ان سے ملاقات کر لی جائے. لیکن بہرحال یہ صاحب جو ہے وہ فون پر موجود تھے تو اسی لیے ان سے فون پر جو ہے وہ اس حوالے سے موقف لینے کی کوشش کی, مگر اس کے باوجود جو ہے وہ انہوں نے جو گفتگو کی بڑی افسوسناک تھی, بجائے اس کے کہ وہ اس بات کی وضاحت کرتے کہ وہاں پر جو ہے وہ 87 فلیٹ جو ہے کیوں ایسے لوگوں کو دیے گئے ہیں, اور جو جس طرح دعویٰ کیا جا رہا ہے ذرائع کی طرف سے کہ ان فلیٹس کی جو ہے وہ منتھلی رقم اکٹھی کی جاتی ہے جو کہ سالانہ کروڑوں روپے میں جو ہے وہ بنتی ہے. اس سے محکمے کا نقصان ہے, آپ جانتے ہیں, یا پھر جو غریب ایل ڈی اے ملازمین ہیں ان کا حق جو ہے وہ مارا جا رہا ہے. وجہ فرما رہے ہیں آپ حسنین صاحب, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ کی نشاندہی بھی بڑی درست ہے, کیونکہ پچھلی کچھ 1.5 دہائیوں سے میں بھی ایل ڈی اے کی بیٹ کر رہا ہوں. ایل ڈی اے کی بیٹ کرنے کے ناطے ہوئے یہ تو اس چیز کا احساس مجھے بھی ہے کہ یہ جو افسران ہیں یہ بڑے طاقتور ہیں, ان لوگوں کا قبضہ مافیا سے بھی بڑے اسٹرانگ تعلقات ہیں. ایسے ہی اچھا, دوسرا یہ ہے کہ آپ کو بھی نا کیا نام ہے ڈی جی صاحب کے نوٹس میں دینا چاہیے, کیونکہ نئے جو ڈی جی صاحب آئے ہیں سننے میں آیا ہے کہ جو ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہیں اس کے اوپر وہ بڑے ہی جو ہے نا کہ سرگرم نظر آ رہے ہیں, جیسے کہ غیر قانونی تعمیرات, روزانہ کی بنیاد پہ ڈیمولشنگ, روزانہ کی بنیاد پہ ٹرانسفر پوسٹنگ, رات کو 10 بجے تک وہ میٹنگ دے رہے ہیں, اور اس میٹنگ میں ایجنڈا یہی ہے کہ بھی مجھے بتائیں کہ مسئلہ کہاں موجود ہے. ٹھیک ہے جی, لیکن ہمارے جو پرانے افسران نے بالا جو بیٹھے ہوئے ہیں جیسے ڈائریکٹر حضرات جو ہیں خاص طور پہ, بریفنگ تو ان لوگوں نے دینی ہوتی ہے, لیکن یہ بریفنگس اور نشاندہی درست نہیں کر رہے ہیں. جی بالکل ایسے ہی ہے. کم سے کم جو صحافی نشاندہی درست کر رہا ہے تو اس پہ تو کم سے کم فوری طور پہ ڈی جی ایل ڈی اے کو ایکشن لینا چاہیے. لیکن کیونکہ آپ نے پہلے بھی ایک خبر بریک کی تھی, اس میں آپ نے بتایا تھا کہ کہتے ہیں ڈی جی ہیڈ کوارٹر کے جو پی ایس او ہیں وہ بھی کسی مسئلے میں ملوث ہیں, لیکن وہ تو آج بھی اپنی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. کیا حسنین صاحب اس کے اوپر آپ پھر کوئی خبر دیں گے, فالو اپ جاری رکھیں گے؟ جی بالکل شہزاد صاحب, آپ نے درست کہا. میں پہلے تو جو ہے وہ اس حوالے سے بات کر دوں کہ ڈی جی ایل ڈی اے بلا شبہ جو ہے وہ بڑی محنت سے کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پر عام عوام کے لیے جتنی بھی سہولت ہے وہ پیدا کی جا سکے. لیکن جہاں جس طرح آپ نے بتایا کہ ان افسران کی طرف سے ان کو صحیح طرح طور پہ بریفنگ نہیں دی جا رہی ہے, ان کو نہیں بتایا جا رہا, اسی طرح انہی افسران کی طرف سے جو ہے وہ یہ بھی کوشش کی جاتی ہے کہ وہ ایکسیسیبل نہ ہو, یعنی ان تک جو ہے وہ کوئی پہنچ نہ پائے, کوئی صحافی جو ہے وہ ان سے کوئی کسی قسم کا سوال نہ کر سکے, کوئی خبر ان تک جو ہے وہ نہ پہنچائی جا سکے. یہ ان کی جو ہے وہ خاصی کوشش ہوتی ہے. اس میں وہ آپ کو یہ ڈیفیم کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں, یعنی بدنام کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں افسران بالا کے نظر میں, اور بھی دوسرے حربے جو ہے وہ طریقے آپ بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں, اور خود بھی اس حوالے سے شکار بھی رہے ہیں. تو لیکن یہ ہے جو آپ نے دوسری بات کی ہے کہ بلا شبہ ایسے ہی ہے کہ یہ صرف این بلاک کا ہی معاملہ نہیں ہے, اس کے علاوہ بھی آج جو ہے وہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایک بڑی کمپریہنسو سٹوری جو ہے وہ دے رہے ہیں. اس میں مزید جو ہے وہ انکشافات ہیں کہاں کہاں پر جو ہے وہ ایل ڈی اے کے فلیٹس پر اسی طریقے سے جو ہے وہ ایک 2 نمبر طریقے سے خود محکمے کے افسران نے جو ہے وہ قبضہ کیا ہوا ہے. کروانے کا بھی ہم لفظ یہاں نہیں یوز کریں گے, یہ تو انہوں نے خود کیا ہوا ہے. سٹوری آپ یعنی کل کے روزنامہ آتش میں جو ہے وہ ملاحظہ کریں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس میں بڑا آپ کو مکمل تفصیل دی جائے گی کہ کس طریقے سے لوگ وہاں پہ پیسے اکٹھے کیے جا رہے ہیں, کون کون لوگ جو ہے وہ ان پیسوں کو اکٹھے کر رہے ہیں, اور کتنی رقم جو ہے وہ وہاں سے اکٹھی کی جاتی ہے جو کہ جس کی بندر بانٹ جو ہے وہ بعد میں کی جاتی ہے. ٹھیک کہہ رہے ہیں اب حسنین صاحب. کہہ رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بھی پچھلے دنوں اپنے منہ سے بیان جاری کیا باقاعدہ کہ ایل ڈی اے کی جو ہے وہ محکمے کی شکایت بار بار آ رہی ہے اور اس پر توجہ بھی دی جائے گی. اجازت دیجیے, پروگرام چھکے حقائق میں. السلام علیکم.